دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکات اس وقت کا موجودہ قادیانی سربراہ مرزا مسرور کا مسلم رضائی بتیجہ شمس الدین آپ کی خدمت میں حاضر ہے دوستو بہت بڑی شخصیت جس سے آپ واقف ہیں آپ نے نام سنا ہوا ہے آپ نے ان کے پروگرام بھی دیکھے ہوئے ہیں اور ان کے جو شگرد ہیں ان سے بھی یہ واقف ہیں بلکہ ایک اور ان کے شگرد خاص بھی ہیں اور ان کے دماد بھی ہیں حسن الحاظ صاحب ان سے بھی یہ واقف ہیں اور دوسرے شگیر جو ہیں مرزا محمد علی انجینئر صاحب ان سے بھی آپ واقف ہیں دوستو نام بڑے بڑے ہیں مگر میں حیران تھا کہ جوید احمد گاندھی صاحب سے جب بھی قادیانیت کے بارے میں بات کی گئی ہے کسی نے بھی مرزا غلام احمد قادیانی کے بارے میں سوال کیا ہے تو جوید احمد گاندھی صاحب بڑا نرم گوشہ رکھتے ہیں اس کے بارے میں آگے ان کے جو دماد ہیں حسن الحاظ صاحب یہ بھی بڑا نرم گوشہ رکھتے ہیں چلیں ظاہری بات ہے جاوید احمد گاندھی صاحب کے دماد ہیں تو ان کے نقش قدم پہ چلیں گے مگر جاوید احمد گاندھی صاحب کس کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں یقیناً وہ کسی نہ کسی اپنے بڑے کے نقشے قدم پہ چل رہے ہوں گے ان کے جو بڑے ہیں وہ کس کے نقشے قدم پہ چل رہے ہیں یہ بات مجھے بڑی پریشان کرتی تھی کہ جاوید احمد گاندھی صاحب جب بھی پوچھتا تھا کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے وہی الہام کا دعویٰ کیا ہے تو کیا آپ مرزا غلام قادیانی کو دیرہ اسلام سے فارغ سمجھتے ہیں تو جوید احمد غلام کہتے تھے بڑے نرم لہجے کے ساتھ کہ مجھے یہ اختیار نہیں ہے حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ پاکستان کی اسمبلی نے قادیانیوں کو دیرہ اسلام سے خارج بھی کیا اور کافر بھی قرار دیا ہے مگر اس کے باوجود جوید احمد غامدی صاحب کہتے تھے کہ میں مجھے اختیار نہیں ہے کہ میں کسی کو اسلام سے باہر نکالوں یا ان کو کافر کہوں میں حیران تھا اتنی بڑی لکھی شخصیت ہو کر اس طرح کی باتیں کیوں کرتے ہیں جبکہ ان کا دعویٰ ہے وہ قرآن حدیث اس کو سمجھتے بھی ہیں تو برحال اللہ تعالیٰ نے کچھ عرصہ کچھ عرصہ نہیں کچھ دن پہلے یہ بات مجھ پہ کھول دی اب وہ کیسے کھلی بات کہ قادیانیوں نے ایک ویڈیو اپنے چینل پہ اپلوڈ کی ان کا ایک مربی ہے قادیانی کو جس کا نام ہے فرحان ربانی اس نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی وہ کہتا ہے سات اکتوبر دوزار بائیس کو میری جوید احمد غامدی اور ان کے شاگرد خاص اور ان کے دماد حسن الحث صاحب بھی موجود تھے ان سے ملاقات ہوئی اب وہ ملاقات بڑی دلچسپ تھی اب یہ اپلوڈ بھی نہیں انہوں نے کی یہ دو پچیس میں انہوں نے اپلوڈ کی ہے اب پتہ نہیں اس میں کیا معاملہ تھا اب یہ جو انہوں نے ریکارڈنگ کی ہے اب مجھے نہیں پتا کہ جاوید احمد گاندھی صاحب کو اس کا پتہ تھا کہ نہیں پتہ تھا ان کے جو دماد ہیں حسن الحاظ صاحب ان کو بھی پتہ تھا کہ نہیں پتا تھا مگر اس ریکارڈنگ کے اندر جو باتیں سامنے آئیں تو ساری بات مجھے پتا چل گئی کہ جوید احمد گاندھی صاحب اور پھر ان کے بڑے کس کس کے فالوور تھے دوستو یہ آپ جب ویڈیو سنیں گے سات اکتوبر سن 2022 بائیس کو بروز جمعہ صبح گیارہ بجے کے لگ بھگ خاکسار اور میرے ساتھ تین یا چار اور احمدی دوست تھے ہماری گاندھی صاحب کی الموریہ انسٹیٹیوٹ میں ڈائلس ٹیکسس میں ملاقات ہوئی اور یہ جو ملاقات تھی یہ تقریباً چالیس منٹ کے دورانیے پر ممت تھی اور اس ملاقات کے دوران غاندی صاحب کے ساتھ ان کے شاگرت خاص اور ان کے داماد حسن صاحب بھی موجود تھے اور ایسے کوئی چالیس کے قریب لوگ جنہوں نے کسی نے مسیح ہونے کا کسی نے مہدی ہونے کا کسی نے پیغمبر ہونے کا بلکہ خدا ہونے کا بھی کیا لیکن اگر کوئی جھوٹا دعوے دار روز کرتے اس کی سزا نہیں ہے روز کرتے رہتے دنیا بھر میں آتے رہتے کرتے رہتے یہ سب کچھ سات لوگ ہیں جنہوں نے کیا مجھ سے رابطے کر چکے میرے اپنے ایک استاد جو ہے وہ بھی اس برلے سے گزر چکے ہیں میرے والدہ گرامی بھی کرتے تھے آتی تھی عام بھی ہوتا تھا اور کسی نہ کسی پیغمبر سے روز ملاقات بھی ہوتی تھی ستاسی سال کی عمر میں دنیا میرے اپنے ایک استاد جو ہے وہ بھی اس برلے سے گزر چکے پچند ہے ٹھیک ہے تو میرے علم کی حد تک میری اپنی پچاس سال کی زندگی میں ایسے کوئی چاریس کے قریب لوگ جنہوں نے کسی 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 نے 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 مسیح ہونے کا, کسی نے مہدی ہونے کا کسی نے ہونے کا مہدی تو تو نہیں وہ تو ٹھیک ہے لیکن میرا سوال یہ تھا کہ کیا ان میں کوئی ایسا بھی تھا کہ اس نے نبوت کا دعویٰ کیا یا خدا سے بری پانے کا دعویٰ کیا اور تئی سال زندہ بھی رہا تیئیس سالہ دور میں اس نے میرے بھی وہی بھی آتی تھی یہ بھی ہوتا تھا اور کسی نہ کسی پیغمبر سے روز ملاقات بھی ہوتی ستاسی سال کی عمر میں آپ نے اپنے والد محترم کا ذکر کیا کہ وہ یہ کہتے تھے کہ ان کے پہ وہی ہوتی ہے ملاقات وغیرہ ہوتی ہے کی باتیں ہیں ان کے پیر صاحب جو ہیں جی وہ انتیس کتابوں کے مصنف ہیں اچھا پڑے ان کے دعوے نوے سال کی عمر میں دنیا سے آپ کے والد محترم کا نبوت کا دعویٰ تھا صوفیوں میں سے کوئی نبوت کا دعویٰ نہیں کرتا لیکن رہی العام کے جبریل سے ملاقات کے پیغمبروں سے ملاقات کے براہ راست اللہ تعالیٰ کی طرف سے دین سمجھنے کے اس کے اندر جوید احمد غامدی صاحب اقرار کر رہے ہیں کہ میرے ایک استاد تھے ان کے ساتھ بھی یہ معاملہ پیش آیا یعنی انہوں نے بھی کوئی مسیح مہود ہونے کا یا مامیدی ہونے کا کوئی الکا پھلکا دعویٰ کیا ہوگا یا یہ دعویٰ مامیدی کا نہ کیا مسیح مہود ہونے کا کیا یا کسی طرح بھی آپ دیکھ لیں کوئی دعویٰ موجود ہے ان کے ان کا اقرار موجود ہے گاندھی صاحب کا پھر آگے انہوں نے کہا کہ میرے والد صاحب بھی خود اس بات کے قائل تھے کہ ان کو وہی بھی ہوتی تھی ان کو الہام بھی ہوتے تھے اور پھر ان کی روزانہ کسی نہ کسی نبی سے ملاقات بھی ہوتی تھی اور وہ ستاسی سال زندہ رہے اور وہ صوفی تھے اوہو اس, اسی لیے محترم جاوید احمد گاندھی صاحب مرزا غلام قادیانی کو بھی صوفی کہتے ہیں تو اب یہ پتہ چلا کہ مرزا قادیانی بڑا صوفی تھا اسی لیے تو جوید احمد گاندھی صاحب اس کے بارے میں کوئی کلام نہیں کرتے اب وہ بڑا صوفی کیسے تھا کہ مرزا غلام قادیانی الہام اور وحی کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی اور رسولوں نے کا بھی دعوے دار تھا اور مرزا غلام قادیانی اپنی کتاب کے اندر نعوذ باللہ نعوذ باللہ تین دفعہ اس یہ بات لکھی کہ یہ وحی الہی ہے اور اللہ نے میرا نام محمد رسول اللہ رکھا ہے تو اس کا مطلب مرزا قادیانی غامدی صاحب کے والد صاحب بھی صوفی تھے اور مرزا قادیانی ان سے بڑا صوفی تھا اب جو جوید احمد غامدی صاحب کے استاد ہیں یقیناً وہ بھی اگر انہوں نے بھی دعویٰ کیا ہے تو وہ بھی صوفی ہوں گے اور پھر ان سب کے اوپر جو آشیرواد تھا جو ہاتھ تھا وہ مرزا غلام قادیانی کا تھا اوہو پھر مجھے سمجھ آئی کہ جوید احمد غامدی صاحب اللہ علیہ وسلم کے قائل کی کیوں ہیں کیونکہ لوگ جوید جو احمد گاندھی صاحب کو بھی صوفی کہتے ہیں تو جوید جو احمد گاندھی صاحب نے یہ قیدہ کہاں سے لیا یقیناً اگر یہ وفاتی علیہ السلام کے قائل ہیں تو ہو سکتا ہے ان کے والد صاحب بھی اسی قیدے پہ ہوں یا ان کے جو استاد محترم ہیں جن کا ذکر کر رہے ہیں وہ بھی اسی قیدے پہ ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑے صوفی نے جب یہ کہا کیونکہ وہ بڑا صوفی جو تھا مرزا غلام کا دیانی وہ نبی رسولوں نے کا دعوے دار تھا اس کے آگے جوید جو احمد گاندھی صاحب کے استاد آئے انہوں نے بھی اس بڑے صوفی کی بات مانی ہوگی پھر ان کے والد صاحب جو تھے انہوں نے چلے نبوت کا دعویٰ تو نہیں کیا ہو سکتا ہے کوئی دبی الفاظ میں کوئی ایسی بات مگر ہمیں نہیں ملی ہم اس نے دھیان رکھتے ہیں کہ انہوں نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا ہوگا مگر چونکہ یہ مرزا قادیانی سے چھوٹے صوفی تھے تو انہوں نے مرزا کادیانی کا وہی ہو سکتی تھی تو انہوں نے کہا بالکل ہو سکتی ہے اور انہوں نے کہا مجھے بھی وہی ہوتی تھی الہام بھی ہوتے تھے اور مرزا قادیانی کہتا ہے کہ جس نے مجھے دیکھنا ہے جس نے مجھے دیکھ لیا سمجھو اس نے تمام انبیاء کو دیکھ لیا تو اب یہ جو غامدی صاحب کے والد صاحب ہیں یہ بھی کہتے ہیں کہ میری روزانہ کسی نہ کسی نبی سے ملاقات ہوتی تھی اوہو پھر پتہ چلا کہ یہ لڑی چلتے چلتے پھر جو ان کے دماد آئے ہیں وہ بھی اسی روش پہ چل رہے ہیں وہ بھی وفات عیص اللہ السلام کے قائل ہیں اور یہ سارے مل کر مرزا قادی علی کو سکیدے کو وفات علیہ السلام علیہ قیدے کو پرموٹ بھی کرتے ہیں تو دوستو یہ جب آپ ویڈیو سنیں گے آپ کو روزے روشن کی طرح بات عیاں ہو جائے گی کہ یہ کس بڑے صوفی سے بات چلی اور پھر چھوٹے صوفی کون تھے غامدی صاحب کے والے صاحب پھر پتہ نہیں ان سے چھوٹے یا ان کے ساتھ ہم نماز جو ان کے تھے وہ گاندھی صاحب کے استاد بھی تھے اور گاندھی صاحب کہہ رہے ہیں بھی ان کا بھی یہی قیدہ تھا ہو سکتا ہے ان پہ بھی وہی الحام ہوتے ہوں ہو سکتا ہے وہ بھی ہم بیاہ سے ملتے ہوں ہو سکتا ہے ان کی ملاقات مرزا غلام کا آدیانی سے بھی ہوئی ہو کیونکہ مرزا غلام کا تو اپنے آپ کو نبی رسول کہتا ہے ہو سکتا ہے مرزا غلام ان کے جو گاندھی صاحب کے والد صاحب ہیں ان کی بھی مرزا غلام کا سے ملاقات ہوئی ہو تو دوستوں مجھے سمجھ آگی کہ یہ سارا یہاں سے بات شروع ہو رہی ہے تو چلیے میں ان کے جو غامدی صاحب کے شگیردے خاص ہیں سن الیاس صاحب سے تو بات نہیں کروں گا کیونکہ وہ تو ان کے دماد بھی ہیں نا تو یہ نہ ہو کہ وہ اس عقیدے کا انکار کریں تو پھر گھر سے بھی وہ ہو جائے چڑکے پڑیں جیسے مرزا قادیانی کہتے کہتے کہ میری بیوی مجھے جھڑکتی ہے تو میں یہ کرتا ہوں کہ مرزا محمد علی انجینئر صاحب سے یہ کہتا ہوں کہ آپ بتائیے آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے اور مجھے اس بات کا یقین ہے کہ بے شک گاندھی صاحب آپ کے ساتھ ہیں مگر آپ بات ٹھیک کریں گے حق سچ کریں گے اور گاندھی صاحب کی سائیڈ نہیں لیں گے میں بڑی دیر کوشش کر رہا تھا کہ یار اس پہ کوئی نہ کوئی ویڈیو آئے میں دیکھوں لوگ کیا جواب دیتے ہیں مگر مجھے ایسی کوئی ویڈیو نہیں ملی ہو سکتا ہے کسی نے دیا بھی ہو مگر مجھے یہ یہ حیرانگی تھی کہ گاندھی صاحب نے بھی نہیں جواب اس کا دیا اس کے بعد جو ان کے شگرد خاص اور بڑے فیورٹ ان کے دماد ہیں انہوں نے بھی کلام نہیں کیا اس بات پہ تو چلے دوستو یہ صوفیزم آپ نے دیکھ لیا کہاں سے چلا کیسے چلا ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اجازت دیجئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکات ہاں دوسرا یہ میں پیغام دینا چاہتا تھا یہ جو فرحان ربانی ہے نا یہ جس بات پہ گاندھی صاحب سے بحث کر رہا تھا تو میں اسے دعویٰ دیتا ہوں آؤ ہمارے یوٹیوب چینل پہ لائف سٹریم پہ آؤ جو تم نے سوال وہاں کیے ہے رضائیتی جا بیٹھا اور پھر یہ دیکھیں کتنے پیار سے میں نے یہ کتابیں سجا کے رکھی ہوئی یہ دیکھ رہے اور نیچے میں نے پوشن پہ نہیں بیٹے کو نیچے رکھا ہے ابا جی کو میں نے اوپر رکھا ہے یعنی اس کے جو والد محترم ہے مرزا غلام کا یعنی ان کو میں نے اوپری شل پہ رکھا ہوا ہے یہ رکھا اور بڑے احترام کے ساتھ رکھا ہوا ہے کیونکہ بانی جماعت احمدی نے کہا تھا کہ جو میری کتابوں کو تین دفعہ نہیں پڑھتا مجھے اس کا ایمان کا خطرہ ہے تو چونکہ میں نے کہا نے چھوڑی مسلمان ہوا تو میرا تو ایمان بڑا مضبوط ہے الحمدللہ للہ الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں رمضان کے مہینے میں تو پھر میں نے اس کو تین دفعہ پڑھا میں نے کہا چلیں مرزا غلام قادیانی کی بھی ہم نے بھی کچھ مانا ہوا تھا تو یہ نہ کہے کہ شمس الدین دیکھو وہاں گیا تو اس کا ایمان مضبوط نہیں ہے تو پتہ چل گیا کہ میرا ایمان کتنا مضبوط ہے اچھا چلیے یہ ان کے بیٹے کی کتابیں ہیں مرزا بشیر الدین محمود جو قادیانی جماعت کے دو نمبر خلیفہ یعنی دوسرے نمبر والے خلیفہ تھے پھر یہ ساتھ آ کے سیرت المیدی پڑھی ہے یہ مرزا غلام احمد قادیانی کے دو نمبر بیٹے یعنی دوسرے نمبر والے بیٹے مرزا بشیر احمد ایم اے کی کتابیں پڑھی پڑھی ہوئی ہے تو یہ ساری میرے پاس پڑھی ہے یہ پیچھے اردو ترجمے پڑھے ہیں ان کے مرزا غلام احمد قادیانی کے جو صحابی تھے ان کی بھی کتابیں پڑھی ہیں تو چلیے انشاءاللہ فرحان احمد ربانی کو میں خود جواب دوں گا اس کی ویڈیو کا اگلا پوشن انشاءاللہ آپ دیکھیے گا دوستو آپ سے ریکویسٹ ہے آج جانا وہ بلا کیا وہی سمجھتے گئے ہوئے ہو گئے تُھى ویسے چلو جب چاہتے ہو میں تو منہ آخا تو کیا دینا کوئی گل نہیں اینی یہ پیچھے بچہ یہ تھی تو گل نہیں کرا گا دوستو ایک تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے دوسرے نمبر پہ ان ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ جہاں تک آپ کی رسائی ہو ختم نبوت کا کام سمجھتے ہوئے سے آگے آپ شیئر کریں لائک کریں یا ڈس لائک کریں یہ آپ کی مرضی ہے اچھا کمنٹ کریں برا کریں مگر ضرور نیچے اس کے کمنٹ کیا کریں میں آپ کے کمنٹ دیکھتا ہوں ان میں بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو میری سلاح بھی کر دیتی ہیں اور بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کو دیکھ کے مجھے پتہ چل جاتا کہ یار کسی ساتھی نے اس طرح توجہ دلائی ہے تو وہ کیا ہے اور جو ساتھی یہ چاہے کہ اس طرح میں ویڈیو بناتا رہوں قادیانیت کے بارے میں اسپیشلی ہو تو وہ مجھے اس کا لنک میرے واٹس ایپ پہ بھیج دے میرے یوٹیوب پہ میرا نمبر چل رہا ہے وہ دیکھ لیجئے گا میں اس ویڈیو میں بھی لگا دوں گا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ میں وہ ویڈیو سن کے پھر اس کا جواب دوں گا ہوں اجازت دین دے سہری دا ٹائم بھی ہونے والا ہے سہری بھی کرنی ہے تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملیں گے پھر انشاءاللہ جب تک زندہ یہی تو کرنا ہے اسی کہ قادیانی اور دعوت اسلام دینی ہے دعوت گفتگو دینی ہے ان شاء اللہ اور اسی عقیدے کو آگے ان کے جو دماد ہیں حسن صاحب وہ بھی پیش کرتے ہیں انشاءاللہ ان کا بھی چھوٹا سا کلپ سناؤں گا ظاہری بات ہے مرزا قادیانی بڑا صوفی اس نے وہ قدعہ رکھا وفاتی علیہ السلام کا اس کے بعد گاندھی صاحب کے جو استاد ہیں انہوں نے بھی یہی قدعہ رکھا اور جو اس کے بعد گاندھی صاحب خود ہیں انہوں نے بھی یہی قیدا رکھا اب یہ جو ان کے دماد ہیں ان کا بھی یہی قیدہ ہے تو دیکھئے کہاں مرزا کا سے بات چلی چلی اور کہاں تک آ رہی اور آگے کتنی نصروں تک یہ بات جائے گی <laughs> چلے آگے دیکھتے ہیں